لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد وقال قرينه هذا ما لدي عتيد ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون ہر قسم کی تعریف بزرگی اور بڑائی اس اللہ وحدہ لا شریک کے لیے ہے جس نے اس ساری کائنات کو پیدا کیا درود اور سلام ہو رحمت للعالمین خاتم النبیین محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر جنہوں نے اپنی امت کے سامنے ہر بھلائی اور برائی کی وضاحت کی صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین تابعین تبع تابعین تمام مؤمن مرد اور عورتوں پر اللہ کی رحمت اور اس کی سلامتی ہو آمین محترم بزرگوں نوجوانوں اور قابل احترام میری ماں اور بہنوں بے عمل انسان کی اللہ کے پاس کوئی حیثیت نہیں ہوتی اس حوالے سے چند باتیں گزشتہ جمعوں میں ہم نے معلوم کی کہ بے عمل انسان در حقیقت گنہگار ہوتا ہے اور ہر مسلمان سے یہ مطلوب ہے کہ وہ اپنے دامن زندگی کو گناہ سے محفوظ رکھے گناہ سے اللہ کی رضا مندی بندہ پا نہیں سکتا
بھلائی اور نیکی سے انسان کو اللہ کی خوشنودی نصیب ہوتی ہے، اللہ کی تیار کردہ جنت کا مستحق تو وہ ہے جو اپنے آپ کو کار خیر اور بھلائی کی دنیا میں مصروف رکھتا ہے، اور اللہ کی تیار کردہ جہنم، اللہ ہم سب کی نارے جہنم سے حفاظت فرمائے، اللہ کی تیار کردہ جہنم کا مستحق تو وہ ہے جو اپنے آپ کو ہمیشہ گناہ اور نافرمانی کی دنیا میں مصروف رکھتا ہے۔ اور پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے گناہ کا ایک فارمولا اور ضابطہ بتایا، الاثم ما حاک فی صدرک وکرہت ان یطلع علیہ الناس، گناہ تو وہ ہے جو تمہارے دل میں اس کو کرتے ہوئے کھٹک پیدا ہو، اور اس گناہ کے حوالے سے تمہارے ذہن میں یہ تصور قائم ہو کہ لوگ اس کام سے واقف نہ ہوں، لوگ اس بات سے واقف نہ ہوں جسے تم نے انجام دیا ہے، اسی کو گناہ کہتے ہیں۔ اور قرآن مجید کو پڑھنے سے یہ بات بالکل واضح طور پر ہمیں سمجھ میں آتی ہے، پچھلی قوموں پر اللہ تعالیٰ کی آسمانی یا زمینی جو آفت آئی، یا پچھلی قومیں آسمانی یا زمینی آفتوں میں جو مبتلا کی گئیں، ان کا ایک اہم سبب گناہ میں مبتلا ہونا ہے، اللہ کی نافرمانی کرنا ہے، بھلائی سے دور گناہ سے قریب زندگی بسر کرنا۔ کہا کہ یہ اللہ تبارک و تعالی کے عذاب کا ایک بنیادی سبب ہے۔ خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے سامنے ایک آیت کریمہ تلاوت کی، جس آیت میں اللہ تبارک و تعالی اس سورت کی ابتدا سے پچھلی قوموں کے حوالے سے مختلف باتیں اللہ تبارک و تعالی نے نقل کیں، اور پچھلی قوموں کے واقعات کو نقل کرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے، فَكُلًّا أَخَذْنَا بِذَنْبِهِ، ہر ایک کو اس کے گناہ اور غلطی کی پاداش میں ہم نے اس پر گرفت کی۔ اللہ کا جو عذاب آیا وہ گناہ کے نتیجے میں ہے، نافرمانی کے نتیجے میں ہے۔ یاد رکھو اللہ کے بندو، گناہ کے بعد دراصل انسان اللہ کے عذاب کو دعوت دیتا ہے۔ فنسأل اللہ السلامۃ والعافیہ، گنہگار بندہ اپنے گناہ کے ذریعے اللہ کے عذاب کو دعوت دیتا ہے، تو اسی کو اللہ نے اس آیت میں فرمایا، فَكُلًّا أَخَذْنَا بِذَنْبِهِ، ہر ایک کو ہم نے اس کی غلطی اور گناہ کی پاداش میں ہم نے اس کی گرفت کی۔ اور مختلف قوموں کا اللہ نے تذکرہ کیا، فَمِنْهُمْ مَنْ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِ حَاصِبًا وَمِنْهُمْ مَنْ أَخَذَتْهُ الصَّيْحَةُ وَمِنْهُمْ مَنْ قَصَفْنَا بِهِ الْأَرْضَ وَمِنْهُمْ مَنْ أَغْرَقْنَا۔ اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی فرماتے ہیں کہ کسی کو اللہ نے تیز و تند ہوا اور آندھی کے ذریعے ہلاک کیا، تو کسی کو اللہ تبارک و تعالی نے سخت چیخ و پکار کے ذریعے تباہ و برباد کر دیا، کسی کو اللہ تبارک و تعالی نے زمین میں دھسا کر اس کی تاریخ کو اللہ نے مٹا دیا، تو کسی قوم کو اللہ تبارک و تعالی نے طوفانی بارشوں کے ذریعے اللہ تبارک و تعالی نے غرق کر دیا اور تباہ و برباد کر دیا۔ اور اس کے بعد اللہ فرماتے ہیں، وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيَظْلِمَهُمْ، اللہ بندوں پہ ظلم کرتے نہیں، اللہ بندوں پر ظلم کرتے نہیں، لیکن بندے ہیں جو گناہ کر کے اپنے آپ پہ ظلم کرتے ہیں، گویا کہ گنہگار شریعت کی نظر میں ظالم ہوتا ہے۔ دوستو، گنہگار شریعت کی نظر میں ظالم ہوتا ہے، ولیکن کانوا انفسہم یظلمون، اس گناہ کے ذریعے یہ لوگ در حقیقت اپنے آپ پہ ظلم کرتے ہیں۔ اس مختصر تمہید کے بعد گناہ کے حوالے سے
ایک اہم بات جو گناہ کے سلسلے میں میں آپ حضرات کی خدمت میں رکھنا مناسب سمجھتا ہوں دوستو، اگر ہم اپنی سوسائٹی یا دوسرے الفاظ میں میں کہوں اگر ہم میں سے ہر ایک اپنی حالت کا جائزہ لیں تو ہمیں معاشرے میں چار قسم کے گنہگار نظر آئیں گے، ہمیں معاشرے میں چار قسم کے گنہگار نظر آئیں گے۔ پہلی قسم ان گنہگاروں کی ہے جو غلطی کرتے تو ہیں لیکن غلطی کے فوراً بعد اللہ سے رجوع کر لیتے ہیں، اپنی زندگی کو گناہ سے دور رکھنے کی کوشش کرتے ہیں اور اللہ کی منع کردہ حدود پار نہیں کرتے، پھر بھی ان سے غفلت و لاپرواہی کے نتیجے میں گناہ کے کام سرزد ہو جاتے ہیں۔ اور لیکن ان کی شان اور خوبی تو یہ ہوتی ہے، اللہ اکبر، یہ اللہ کے وہ بندے ہیں جو اللہ کو بہت پسندیدہ ہیں، جو غلطی کے فوراً بعد اللہ سے اپنے گناہ کی معافی طلب کر لیں۔ اور ایسی لوگوں کے بارے میں اللہ نے قرآن مجید میں کہا کہ ان اللہ یحب التوابین، بے شک اللہ توبہ کرنے والوں کو پسند کرتے ہیں۔ یہ توبہ کرنے والے کون ہیں؟ کہا کہ یہ اللہ کے وہ محبوب بندے ہیں جن سے غلطی سرزد ہونے کے فوراً بعد اللہ سے رجوع کر لیتے ہیں دوستو۔ اور اللہ کے نبی نے اسی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم نے، ہر انسان خطا کار و گنہگار، ہر انسان سیاہ کار ہے، لیکن غلطی کرنے والوں میں بہتر وہ ہے جس سے غلطی سرزد ہونے کے فوراً بعد اللہ سے رجوع کر لے۔ انبیاء، صحابہ اکرام اور نیک لوگوں کی زندگی کو ہم پڑھتے ہیں، ان کی زندگی سے ہمیں یہی سبق ملتا ہے، ان سے کبھی اگر بھول ہو جائے، ان سے اگر کبھی غفلت ہو جائے، ان سے اگر کبھی نافرمانی ہو جائے، وہ اللہ کے بندے تو ایسے ہیں جو غلطی کے فوراً بعد اللہ سے اپنے گناہ اور اپنی غلطی کی معافی طلب کر لیتے ہیں۔ اور ایسے لوگوں کے بارے میں اللہ نے کہا قرآن مجید کے چوتھے پارے میں سورہ آل عمران میں کہا وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا، اللہ کے بندے جو کل قیامت کے دن جنت کے مستحق بنیں گے، یہ وہ اللہ کے بندے ہیں جو کبھی اپنی غلطی پر اصرار نہیں کرتے۔ مجھے اور آپ کو اپنا جائزہ لینا چاہیے دوستو، ہماری زندگی سے جڑی کتنی ایسی غلطیاں ہیں جو جانتے ہیں کہ یہ غلطی ہے پھر بھی اس پر ہم مصر رہتے ہیں، اصرار والی کیفیت ہماری زندگی میں نظر آتی ہے۔ ایسے گناہ پر مصر بندے، یاد رکھیں، اللہ کی تیار کردہ جنت اور اس کی خوشنودی کو پا نہیں سکتے، اور ایسے لوگوں کو توبہ کی توفیق بھی نہیں ملتی ہے، کیونکہ اللہ نے قرآن مجید میں کہا اس آیت میں جو متقی بندے ہیں، اللہ سے ڈرنے والے بندے ہیں، ان کی تعریف کرتے ہوئے، ان کے اوصاف کو ذکر کرتے ہوئے اللہ نے کہا وَلَمْ يُسِرُّوا عَلَى مَا فَعْلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ، جانتے بوجھتے اپنی غلطی پر یہ اصرار نہیں کرتے ہیں دوستو۔ اللہ اکبر۔ اور ایسے ہی بندوں کو اللہ تعالیٰ پسند بھی کرتے ہیں، اور یہ اللہ کے وہ بندے ہوتے ہیں جن سے اگر غلطی ہو جائے اپنی غلطی کو تسلیم کرتے ہیں۔ کیونکہ ہمارے معاشرے میں کچھ اللہ کے ایسے بندے ہیں جو غلطی تو کرتے ہیں، معلوم ہے کہ یہ غلطی ہے، اگر انہیں تنبیہ کی جائے، اگر انہیں آگاہ کیا جائے تو کہتے ہیں کہ میں نے کچھ غلطی کی ہی نہیں، میں نے کچھ غلطی کی ہی نہیں، اپنی غلطی کا انکار کر دینا یا غلطی کو غلط تسلیم نہ کرنا، غلطی کا اعتراف نہ کرنا، یاد رکھیں یہ توبہ سے محرومی کی دلیل ہے، یہ توبہ سے محرومی کی دلیل ہے۔
اور اللہ کے نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم نے، صحیح مسلم کی حدیث ہے، ما عائشہ ام المؤمنین صدیقہ بنت الصدیق ام عبداللہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان العبد اذا اعترف ذنبا ثم تاب تاب اللہ علیہ، بے شک ایک بندہ اگر غلطی کا اعتراف کرتا ہے، غلطی اس سے سرزد ہو گئی، گناہ کا کام اس سے انجام پا گیا، اس کے بعد وہ اللہ تبارک و تعالی سے اعتراف کرنے کے بعد توبہ حاصل کرتا ہے، تو اللہ تعالی تاب اللہ علیہ بالفور اس بندے کی توبہ کو قبول کر لیتے ہیں۔ اعتراف بہت ضروری ہے۔ اے اللہ کے بندو، اپنی زندگی کا جائزہ لیا کرو، اپنی زندگی کا جائزہ لیا کرو، اور جہاں جہاں ہم سے غلطی ہوتی ہے اور گناہ کے کام ہوتے ہیں ہمیں اعتراف کرنا چاہیے۔ دنیا میں اعتراف کیا، یہ اعتراف فائدہ مند ہے۔ دنیا میں اعتراف کیا، اللہ اس اعتراف کو قبول کریں گے، لیکن آخرت میں، آخرت میں جہنم کے مناظر کو اپنی آنکھوں سے دیکھنے کے بعد اگر کوئی بندہ اعتراف کرے گا، کہا اللہ نے سورہ ملک میں فَاعْتَرَفُوا بِذَنْبِهِمْ فَسُحْقًا لِأَصْحَابِ السَّعِيرِ۔ گنہگار اور مجرم بندے، کافر اور مشرک بندے، جب اپنی آنکھوں سے جہنم کا مشاہدہ کر لیں گے، جہنم کو دیکھیں گے، تو اپنی غلطی کا وہاں اعتراف کریں گے، انہیں افسوس ہوگا اپنے ماضی پہ، انہیں افسوس ہوگا اپنی دنیاوی زندگی کی سیاہ کاریوں پہ، لیکن اللہ فرماتے ہیں فَاعْتَرَفُوا بِذَنْبِهِمْ، وہاں حشر کی عدالت میں یہ لوگ اپنی غلطی کا اعتراف کریں گے، لیکن فَسُوقًا لِأَصْحَابِ السَّعِيرِ، یہ تو جہنمی ہیں، یہ تو جہنمی ہیں، دوری ہو جہنمیوں کے لیے۔ یہ کہتے ہوئے فرشتے انہیں دھتکار دیں گے، اللہ کی جانب سے ان کی توبہ اور ان کا اعتراف قابل قبول نہیں ہوگا۔ تو دوستو، ہمیں اس پہلی قسم میں شامل ہونے کی ضرورت ہے۔ ایسا تو ہرگز نہیں ہو سکتا ہے کوئی بندہ اس دنیا میں جو یہ دعویٰ کرے کہ میں کامل ہوں، 100% مجھ سے غلطی نہیں ہوتی۔ کہا کہ کوئی بندہ یہ دعویٰ کر ہی نہیں سکتا، انسان ہے، کہیں نہ کہیں آپ سے غلطی ہو جائے گی، کہیں نہ کہیں آپ سے کوتاہی ہو جائے گی، کہیں نہ کہیں آپ اللہ کو ناراض کر بیٹھیں گے۔ لیکن یاد رکھا کیجئے اور اللہ سے دعا بھی کیجئے، اے اللہ مجھے اپنی غلطیوں کا اعتراف کرنے کی تو مجھے توفیق دے۔ اللہ اکبر۔ آج ایسے لوگوں کی بڑی کمی پائی جاتی ہے دوستو سوسائٹی میں، جو گناہ کا اعتراف کرتے ہوں، جو گناہ کو مانتے ہوں کہ میں نے غلطی کی ہے، ایسے افراد بہت کم نظر آتے ہیں۔ اسی لئے اللہ سے مانگا کیجئے دوستو، ایسی لئے اللہ سے مانگا کیجئے کہ ہم سے جو غلطیاں سرزد ہو جاتی ہیں ہم ان کا پہلے اعتراف کریں۔ اور اسی لئے ہم کہتے ہیں کہ بدعت میں مبتلا لوگ اپنی بدعت کو کبھی بدعت نہیں کہتے، ہے کہ نہیں؟ کتنے اللہ کے بندے ہیں جو بدعت میں مبتلا ہیں لیکن اپنی بدعت پر نیکی کا لباس پہناتے ہیں، اپنی بدعات و خرافات پر سنت کا لباس پہناتے ہیں، اور لوگوں کے سامنے کہتے ہیں ارے یہ تو بہت اچھا کام ہے۔ اسی لئے سفیان الثوری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں البدعات احب الى ابلیس من المعصیہ لئن المعصیہ یتاب منہا والبدع لا یتاب منہا، شیطان کو عام گناہ کرنے سے کہیں زیادہ انسان بدعات میں مبتلا ہو جائے یہ بہت زیادہ پسندیدہ ہے، کیونکہ عام گناہ لوگ اسے گناہ سمجھتے ہیں اور اس سے توبہ کی جو ہے توفیق مل سکتی ہے، لیکن بدعات ایک ایسا گناہ ہے جسے لوگ عموماً یعنی بدعات نہیں سمجھتے، گناہ نہیں سمجھتے، اور ایسے بندے کو توبہ کی توفیق بھی نہیں ملتی ہے دوستو۔ تو اللہ سے ہمیشہ یہ سوال کرنا، اے اللہ میری زندگی کو گناہوں سے دور رکھ،
اگر گناہ سرزد بھی ہو جائے اس گناہ کا اعتراف کرنے کی مجھے توفیق دے، اور اعتراف کے بعد اے پروردگار تو مجھے تجھ سے رجوع کرنے کی بھی توفیق دے۔ تو تین چیزیں ہیں، ایک گناہ سے دور رہنے کا سوال، اور گناہ سرزد ہو جائے اس گناہ کو گناہ سمجھ کر اعتراف کرنے کا سوال، اور تیسری بات اعتراف کے بعد اللہ سے توبے کا سوال ہمیں کرنا چاہیے۔ تو کہا غلطی کرنے والے ہماری سوسائٹی میں چار قسم کے لوگ ہیں، چار طرح کے لوگ ہیں۔ پہلی قسم کے کون ہیں؟ جو غلطی تو کرتے ہیں کبھی کبھار، لیکن غلطی کے بعد فوراً اللہ سے رجوع کرتے ہیں، یہ اللہ کے محبوب بندے ہیں دوستو۔ اور دوسری قسم کن کی ہے گناہ کرنے والوں کی؟ جو بڑے لاپرواہ اور مغفل ہوتے ہیں۔ اور یہ دو طرح کے ہیں، ایک وہ جو غلطی کرتے ہیں اور انہوں نے اس کا علم بھی نہیں ہوتا ہے۔ اور اس معاملے میں میں خاندان کے وہ احباب، محلے کے وہ افراد، سوسائٹی کے وہ احباب جو جانتے ہیں کہ فلاں بندہ غلطی کر رہا ہے، اور آپ جو ہے آنکھ بند کر کے چلے جائیں، اور آپ نے کبھی اس کی رہنمائی نہ کی، کبھی آپ نے اس کی غلطی کو غلط اچھے انداز سے نہ بتایا، تو اللہ کے پاس آپ کی بھی گرفت ہوگی۔ آپ اگر پانچ منٹ اس سے گفتگو کر لیتے تو اسے اپنی غلطی کا احساس ہو جاتا۔ اللہ کے پاس بندے ہوتے ہیں دوستو جو اپنے پرانے خاندانی رسم و رواج کو لے کے چلتے ہیں، جہالت پر ان کی زندگی بسر ہوتی ہے، لا علمی میں بہت کچھ کر بیٹھتے ہیں۔ ایسے لوگوں کو پہلی ہماری نصیحت یہ ہے کہ مساجد سے قریب ہوں، علماء سے قریب ہوں، دین کی مجلسوں سے قریب ہوں، دینی پروگرام میں اپنے آپ کو شریک کریں، تبھی آپ کو یہ اندازہ ہوگا آپ کی زندگی خیر پہ بسر ہو رہی ہے یا جو ہے شر پہ بسر ہو رہی ہے، نیکی پر یا برائی پر آپ کی زندگی بسر ہو رہی ہے، اسی وقت آپ کو اندازہ ہوگا۔ اور دوسری طرف معاشرے کے وہ احباب، کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے اللہ رحم کرے ہمارے دوستوں کی مجلسیں ایسی ہوتی ہیں، ایک دوست جو بظاہر کہتا ہے کہ یہ میرا بڑا جگری ہے، بڑا جو ہے کلوز فرینڈ ہے یہ، لیکن دیکھتے ہیں کہ ایک دوست میں اچھائی ہے تو دوسرا دوست برائی میں ڈوبا ہوا رہتا ہے۔ اور کبھی اس دوست نے اپنے دوست کو برائی میں ملوث دیکھ کر یہ نہیں کہا، اے میرے بھائی، اے میرے دوست، اللہ سے ڈرا کیجئے، یہ غلطی ہے، یہ نافرمانی ہے، یہ اللہ کو ناراض کرنے والا کام ہے، اس سے توبہ کر لیا کیجئے۔ ایسے لوگ ہمیں معاشرے میں نظر نہیں آتے ہیں دوستو۔ یہ خیر خواہی نہیں ہے کہ دوستوں کے ساتھ صرف چائے وائے میں آپ شریک ہوں، دوستوں کے ساتھ دعوتوں میں شریک رہیں آپ، جب دین کی بات آتی ہے، خیر کی بات آتی ہے، بھلائی کی بات آتی ہے، گناہ سے آگاہ کرنے کی بات آتی ہے، گناہ سے دور رکھنے کی بات آتی ہے، وہاں اپنے دوستوں کو آپ بھول جاتے ہیں، آپ اپنے دوستوں کو نظر انداز کر دیتے ہیں، آپ کہا کہ یہ معاملہ صحیح نہیں ہے دوستو۔ اور یہ جو غلطی کرتے ہوئے بالکل مغفل رہتے ہیں، ان میں دوسرا طبقہ وہ ہے جنہیں اللہ ہدایت دے۔ یہ کون ہیں؟ جانتے ہیں کہ یہ غلطی ہے پھر بھی غلطی پہ مصر، کوئی فرق نہیں پڑتا، خطبوں میں شریک ہوتے ہیں، بیانات سنتے ہیں، اگر آپ سے کہہ دیا جائے آپ دو تین قرآن کی آیتیں پیش کریں گے، احادیث پیش کریں گے آپ، ہاں بھائی غلطی ہے یہ، غلطی کا کام نہیں کرنا چاہیے، پھر بھی غلطی میں ڈوبے ہوئے ہیں۔ کہا کہ ایسے لوگ اللہ کی توفیق سے محروم ہیں، ایسے لوگ اللہ کے موفق بندے نہیں، جو جانتے بوجھتے اپنی زندگی کو گناہ میں اور نافرمانی میں جو ہے گزار رہے ہیں دوستو۔ ایسے لوگ بڑے معاشرے کے بڑے خطرناک لوگ ہیں، یہ ایسے لوگ معاشرے میں برائی کے جراثیم کو عام کرتے ہیں۔ یاد رکھیے اللہ سے ڈرنا چاہیے دوستو، جانتے بوجھتے غلطی نہ کیا کریں آپ۔ اس کا یہ بھی مطلب نہیں کہ آپ جو ہے انجانے میں آپ غلطی کر سکتے ہیں، معلوم کرنا چاہیے دوستو غلطی کیا ہے، اچھائی کیا ہے۔ بہت لاپرواہ، اللہ معاف کرے ہماری حالت پر، دنیاوی اعتبار سے بہت ہوشیار ہم،
بہت محتاط ہم، دین کے اعتبار سے بہت مغفل ہیں ہم، دین کے اعتبار سے کوئی اہتمام نہیں، دنیاوی اعتبار سے اہتمام نظر آتا ہے، دنیا کے اعتبار سے ٹھوکریں بہت کم کھاتے ہیں آپ، اور دین کے اعتبار سے ٹھوکریں بہت کھاتے ہیں آپ. کیوں؟ کیونکہ دین پر آپ کی توجہ نہیں اور دنیا پر آپ کی توجہ ہے. اللہ تعالیٰ اس حالت پہ رحم و کرم کا معاملہ فرمائے دوستو. اور تیسری قسم غلطی کرنے والوں کی وہ ہیں جو کھلم کھلا غلطی کرتے ہیں، جو لوگوں کی نگاہوں کے سامنے غلطی کرتے ہوئے ذرہ برابر بھی جھجکتے نہیں، شرماتے نہیں. اور جانتے اللہ کے نبی نے کیا فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم نے، رحمت للعالمین تھے ہمارے نبی، ہے کہ نہیں؟ ہمارے نبی رحمت للعالمین تھے، لیکن اس معاملے ہمیں ہم دیکھتے ہیں، اللہ کے نبی نے وعید سنائی ان لوگوں کو جو کھلم کھلا غلطی کرتے ہیں. کہا صلی اللہ علیہ وسلم نے، کل امتی معافن الا المجاہرین. فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم نے، میری امت کے ہر فرد کو معافی ملے گی، میری امت کے ہر انسان کو اللہ کی معافی ملے گی، اللہ معاف کر دیں گے، لیکن میری امت کے وہ لوگ جو کھلم کھلا غلطی کرتے ہیں، لوگوں کی نگاہوں کے سامنے غلطی کرتے ہیں، کہا کہ ایسے لوگ اللہ ان بندوں کو معاف نہیں کرے گا. اور اس کی وضاحت کرتے ہوئے، اس کی جو ہے شرح اور ایکسپلین کرتے ہوئے، ابن عثیمین رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، کھلم کھلا غلطی کرنے والے دو بڑی غلطیاں کرتے ہیں. پہلی بڑی غلطی یہ، اس غلطی کے ذریعے اپنے آپ پہ ظلم کرتے ہیں، یہ بڑے ظالم ہیں جو اپنے نفس پہ ظلم کرتے ہیں کلم کھلا غلطی کر کے. اور دوسری بڑی غلطی کیا ہے؟ آپ تو غلطی کر رہے ہیں، آپ تو اپنے نفس پہ ظلم کر رہے ہیں، اور دوسرا کھلم کھلا غلطی کر کے دوسروں کو بھی اس پر ابھار رہے ہیں، دوسروں کو بھی اس پر ابھار رہے ہیں. سامنے والے کی توجہ نہیں تھی، سامنے والے کی توجہ نہیں تھی، آپ نے غلطی کی، اسے معلوم ہوا، وہ بھی کرنے لگ گیا. کوئی گانا بجا رہے ہیں آپ لوگوں کے سامنے، اور فلاں نوجوان سنتا ہے، یہ گانا تو بہت اچھا ہے، چلو اسے بھی ہم یوٹیوب میں سرچ کر کے دیکھتے ہیں. تو آپ نے یہاں پر کھلم کھلا غلطی کی، اور یاد رکھیں کہ آپ کے ذریعے سے آپ کا وہ ساتھی جسے آپ جانتے بھی نہیں، بس میں ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں فلم، آپ گانے سن رہے ہیں، اور آپ کو دیکھ کر آپ کا بازو رہنے والا وہ جس کی نگاہیں آپ کے موبائل پر جمی ہوئی ہے، اور اس کے من میں بھی یہ خیال آ رہا ہے، جس کی زندگی گناہوں سے پاک تھی، چلو ہم جا کے جو ہے یہ فلم دیکھتے ہیں اور یہ گانے سنتے ہیں. یاد رکھا کیجئے دوستو، ہمارا شمار ان لوگوں میں نہیں ہونا چاہیے جو صرف برائی کو عام کرتے اور برائی کو پھیلاتے ہیں، ہمارا شمار تو ان لوگوں میں ہونا چاہیے جو بھلائی کو عام کرتے ہیں اور بھلائی پہ خود عمل کرتے ہیں. کیونکہ کھلم کھلا غلطی کرنے والے کیا کرتے ہیں؟ اللہ کے نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم نے، من سن فی الاسلام سنتا سیئا فعلیہ وزرها ووزر من عمل بها الى یوم القیامہ، کہ اگر کوئی بندہ اس دنیا میں غلطی کی بیج بو ڈالے، اگر غلطی کا کام آپ نے کیا، غلطی کی شروعات آپ نے کی، اور آپ کو دیکھ کر وہ غلطی منتقل ہوتی گئی منتقل ہوتی گئی، آپ کو دیکھ کر فلاں نے سیکھا، فلاں کو دیکھ کر اس نے سیکھا، تو یہ غلطی اس دنیا میں باقی رہی، جب تک یہ غلطی اور غلطی کرنے والے باقی رہیں گے، اس وقت تک قیامت تک اللہ تعالیٰ برابر آپ کو اس کا جو ہے نقصان اور اس کا وبال اور اس کا گناہ برابر آپ کے کھاتے میں لکھتے رہیں گے. کتنی بڑی غلطی ہے دوستو یہ، آپ کھلم کھلا برائی کریں. اور اس حدیث میں اللہ کے نبی نے فرمایا، کھلم کھلا برائی کرنے کی ایک مثال اللہ کے نبی نے دی، ایک تو وہ لوگ جو کھلم کھلا غلطی کرتے ہیں، اور وہیں پر آپ نے ایک مثال دی، آپ رات میں کوئی غلطی کا کام کرتے ہیں، اور صبح دوستوں کی مجلس میں اس غلطی کو اپنا جو ہے یعنی موضوع اور اپنا ٹاپک بناتے ہیں آپ،
دیکھو رات میں نے فلان سے بات کی، ایسی ایسی بات کی، اور اس جو ہے لڑکی نے ایسی باتیں کہیں، نعوذ باللہ، آپ غلطی کر رہے ہیں اور اس غلطی پر اللہ نے پردہ ڈالا، یہ سمجھ اللہ کی یہ کرم فرمائی تھی، شاید آپ سمجھ جائیں گے اور آپ کو توبے کی توفیق مل جائے گی، اور آپ ہیں کہ اپنے دوستوں کی مجلسوں میں اس برائی کو ذکر کر کے اپنے دوستوں کے دلوں میں بھی وہ برائی کو جو ہے آپ عام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، ان کے جذبات کو آپ بھڑکا رہے ہیں. آپ کہا کہ ایسے لوگوں کو اللہ معاف نہیں کرتے، تو ہم دوستوں کی مجلسوں میں ایسی باتیں ہوتی ہیں، ہمارے دوست تو انتظار کرتے ہیں، صبح کا انتظار کرتے ہیں، رات میں کوئی غلطی کی، اللہ نے اس پہ پردہ ڈالا، اللہ تعالیٰ جو ہے اب ستیر ہے، بندوں کی غلطیوں پر پردہ ڈالتا ہے، اگر بندوں کی غلطیوں کو اگر لوگوں کی نگاہوں کے سامنے لا لے تو کوئی انسان اس سوسائٹی میں معزز اور محترم نہیں ہوگا. دوستو اللہ ستیر ہے، وہ استیر ہے، وہ بندوں کی غلطی پہ پردہ ڈالتا ہے. جانتے ہیں کیوں؟ آپ کی غلطی پر آپ کو تسلی دینے کے لیے نہیں، آپ کی غلطی پر آپ کو ڈھیل دینے کے لیے. آج نہیں کل سمجھ جائیں گے، کل نہیں پرسوں سمجھ جائیں گے. اللہ تعالیٰ گرفت جو ہے جب کرنے پہ آتے ہیں، اللہ کی گرفت بڑی مضبوط ہوا کرتی ہے. اللہ ہم سب کو اپنی گرفت سے محفوظ رکھے. اور آخری طبقہ وہ ہے جسے ذکر کر کے میں اپنی بات ختم کر دوں گا، معاشرے میں غلطی کرنے والے، وہ جو تنہائی میں بہت غلطی کرتے ہیں. اللہ حفاظت فرمائے. ہماری جلوت تو بہت اچھی رہتی ہے لیکن ہماری خلوتیں اچھی نہیں ہیں. دوستو لوگوں کے ساتھ ملتے ہوئے بڑے نیک نظر آتے ہیں، بڑے پارسا نظر آتے ہیں، بڑے متقی نظر آتے ہیں. آپ کے دل میں کتنا تقویٰ ہے، آپ کے دل میں اللہ کا کتنا ڈر ہے، اگر یہ جاننا چاہتے ہیں اپنی زندگی کا محاسبہ تنہائی میں کیا کیجیے. آپ تنہائی میں آپ کی زندگی کیسے بسر ہوتی ہے، بند کمرے میں آپ کا اور رب کے ساتھ کیا معاملہ ہے، اس وقت آپ کیسے ہیں جب سب کی نگاہیں آپ پر سے اوجھل ہیں لیکن اللہ کی ذات آپ پہ پڑ رہی ہے، اللہ کی نگاہ آپ پہ پڑ رہی ہے، اس وقت آپ کی سوچ کیا ہے، آپ کے ایکٹیویٹیز کیا ہیں، آپ کا ذہن کیسا ہے، آپ کی فکر کیسی ہے، آپ کے معاملات کیسے ہیں، آپ کی نگاہ کیسی ہے. یاد رکھیں یہ تنہائی بتائے گی آپ کے دل میں ڈر ہے کہ یا نہیں، آپ کے دل میں تقویٰ ہے کہ یا نہیں، آپ کی تنہائی کی زندگی بتائے گی. دوستو اور جب سے یہ موبائل آیا ہے اور جب سے یہ 4G اور 5G کا معاملہ آیا ہے، سہولتیں تو ہیں، بڑے فائدے مل رہے ہیں، بڑی اچھائیاں عام ہو رہی ہیں، لیکن معافی کے ساتھ اس سے کہیں زیادہ جو بہت بڑا نقصان جسے امت محمدیہ نے سامنا کیا، اس موبائل کے، اس انٹرنیٹ کے زمانے نے اور اس انٹرنیٹ کے فتنے نے آج ہماری تنہائیوں کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیا ہے. دوستو آج اس نے ہماری تنہائی کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیا ہے، تو لہٰذا ہمیں اپنی تنہائی کا جائزہ لینا چاہیے، اپنی تنہائی کا محاسبہ کرنا چاہیے، تنہائی میں اللہ کا ڈر شامل کرنا چاہیے، تنہائی میں اللہ کی نگرانی کا تصور قائم کرنا چاہیے. تبھی یاد رکھیں ہمارے یعنی وہ گناہ جو تنہائی میں کرتے ہیں، جسے روکنے والا کوئی نہیں، جسے دیکھنے والا کوئی نہیں، بظاہر جو ہم سمجھتے ہیں، کہیں ایسا نہ ہو، کہیں ایسا نہ ہو حشر کے میدان میں بھری مجلسوں میں اللہ تعالی ہمیں رسوا کر دے. اللہ تعالی اس سے ہماری حفاظت فرمائے. دوستو اللہ تعالی سے دعا ہے، پروردگار ہم سب کو گناہ سے محفوظ پاک زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہر بھلائی کو اپنانے اور ہر گناہ سے بچنے کی اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. کھلم کھلا غلطی کرنے والوں کو اللہ ہدایت دے، اور تنہائی میں غلطی کرنے والوں کے دلوں میں اللہ تعالیٰ اس کا اپنا حقیقی ڈر پیدا فرمائے. جہاں بھی رہیں، جیسے بھی رہیں، اللہ کا تقوی اختیار کرتے ہوئے زندگی بسر کریں، اور اللہ تعالیٰ اس کی ہم میں سے ہر ایک کو توفیق عطا فرمائے، غلطی سے دور، نیکیوں سے قریب زندگی گز بسر کرنے کے اللہ توفیق عطا فرمائے. اسی نیکی پر، بھلائی پر اللہ ہم سب کا خاتمہ نصیب فرمائے. آمین. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه الغفور الرحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم عز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم احفظ الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وشفاء من كل داء وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. عباد الله رحمني رحمكم الله، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم، وذكر الله تعالى أكبر، والله يعلم ما تصنعون.